शैतानिर्रजीम। अजीज बेटियों, इससे पहले मुझे साकिब साहब ने फरमाया कि आप सब जाके तो बात करें, तो मैं इनकार कर दिया। मैं कभी मैं आप उम्र की हिस्से में हूँ कि मेरी तकरीबन 70-80% याददाश्तें जो है वो ख़त्म ही हो गई। आपसे मैंने क्या रिक्वेस्ट करनी है, यही कि तालीम बड़ी ज़रूरी है बेटे। मैं 25 साल इस नगर में भी रहा हूँ होते में बच्चों के साथ, क्योंकि मैंने भी शादी से बहुत पहले एक घर खरीद लिया था। हालांकि उस वक्त नहीं मेरा ख्याल था कि मैं शायद कभी यहाँ रहूँ, लेकिन हालात बन जाते हैं ऐसे। मेरी सीधी लाला मूसा से ट्रांसफ़र शकरगढ़ हो गई, और गाँव मालोके से शकरगढ़ जाना बड़ा मुश्किल था, रास्ते कच्चे होते थे। तो मैंने अपनी माँ से इजाज़त लेके कह दिया कि माँ अगर इजाज़त दे तो मैं बच्चे शिफ्ट कर लूँ, कुछ ये मकान भी गिर रहा है इसे ठीक कर लूँगा आस्ता आस्ता। तो उन्होंने इजाज़त दे दी। इस तरह फिर मुझे अपने बच्चों के हमरा यहाँ रहना पड़ा, और इत्तेफाक किया कि इधर से ही सारे बच्चों ने बैठक किया, बेटी ने भी, छोटे बेटे ने भी। उसके बाद जब मेरा मकसद पूरा हो गया यहाँ की तालीम का, तो मैं अपने घर को नहीं भूला। 200 साल से हम वहाँ थे, मेरा ख़ानदान मालोके में, और बड़ी वजाहत से रहा करते थे वो लोग। तो मैं फिर यहाँ से वहाँ मालोके शिफ्ट हो गया। और इत्तेफाक ये है कि हमारे ख़ानदान के, अल्लाह उन्हें गरीब रहमत करे, ब्रिगेडियर इकरार साहब थे डॉक्टर, जब उन्हें पता चला कि मैं यहाँ से शिफ्ट हो रहा हूँ मालोकी, तो यकीन करें अल्लाह झूठ ना बढ़ाए, उन्होंने मेरे आगे हाथ जोड़ दिया कि नकवी यार प्रोफेसर साहब अब यहाँ से न जाए यार, और है कौन जिसके पास हम आके बैठते हैं। तो मैंने वादा किया कि डॉक्टर मैं जाना ज़रूर है, ये नहीं मैं वादा तोड़ सकता अपने वालदैन के साथ, जो मेरा एक वादा था। अलबत्ता मैं यहाँ से तल्लक नहीं छोड़ूंगा। तो आज तकरीबन तल्लक का ये आलम है कि मैंने ना सिर्फ उसी घर को दोबारा ठीक किया, अपने बेटों को भी तहरीर दी। माशाल्लाह मेरे बड़े बेटे ने बहुत बड़ा हार्ड एक वहाँ बनाया, कुछ जगह मैंने दी, कुछ खरीद ली। साथ ही जिसमें ये मुस्लिम जो रह रहा है वो पोर्शन भी मैंने बनाया, और भी करीबी जितने भी छोटे मोटे प्लाट थे वो मेरे बच्चों ने ले लिए। और वो मेरी तरगीब थी, तहरीर थी, क्योंकि मैंने डॉक्टर इकरार साहब से वादा किया था कि डॉक्टर मैं सबक नहीं छोड़ूंगा, ना यहाँ की जायदाद बेचूँगा बल्कि और ख़रीदूँगा। तो ये मुझे खुशी होती है। जहाँ तक बेटे इमाम साहब मामला है, हमने तो बहुत मुश्किल दिन देखे हैं। मुझे अच्छी तरह याद है, मैं 59 में शायद 77 में छठी में दाखिल हुआ था। रोज़ पैदल आना पड़ता था गाँव से, मुझे हम मालोकी में रहते थे, सुबह जाना आना शाम को जाना। मुझे कोई यहाँ की उन दिनों की रवायत अच्छी नहीं लगी किसी का। शेख साहब यहाँ मास्टर थे, छठी क्लास तो हमने यहाँ कर ली, लेकिन जब समझे कि कुछ भी नहीं हमारे पता था, समझते कि हमें ABC लिखनी भी नहीं आती, ये भी नहीं किसी तरह। इतनी उस ज़माने में यहाँ की तलीमी हालत जो थी वो दिखर दूँ। बहरहाल मैंने तहैया कर लिया कि ये साल तो गुजरे, आइंदा ज़ाहिर पास तो उन्होंने कर ही देना है, जैसे वो मास्टर वादा किया करते थे। कर दिया पास उन्होंने। नहीं इस माहौल में भी हमें कि जब कुछ भी नहीं लिखना आता था, ABC तक नहीं आती थी हमें, तो फिर मैं तो यहाँ से ले कर सर्टिफिकेट चला गया, और एक और मेरा दोस्त था वो भी मेरे साथ जाता था, बड़ा लायक बच्चा था, उसने बड़ी मुश्किल से यहाँ से सर्टिफिकेट लिया, और हम दोनों मद्दो स्कूल चले गए। वहाँ अच्छी तालीम थी, अल्लाह गरीब रहमत करे, कुरैशी साहब थे वहाँ हेड मास्टर, तो और भी बहुत अच्छे असातिज़ा थे, बड़ा अच्छा पढ़ाते थे। तो फिर वहीं हमने मिडिल पास कर लिया। उन दिनों मिडिल जो है ये भी बोर्ड का इम्तहान होता था, नारवल जाके देना पड़ता था। तो इस तरीके से बड़े
پھر اور ایک یعنی اس سے آگے کی منزل آپ کو بتاؤں کہ 9th میں جب چلے گئے ہم مڈل پاس کر کے، تو کوئی قرب جوار میں اسکول ہی نہیں تھا، سرحد میں بھی نہیں تھا اسکول. آئی ناروال یا کھجور پرائیویٹ اسکول تھا، لیکن کھجور جانا بڑا مشکل تھا کچے رستے میں. یہ نرار بھی جو تھا پرائیویٹ میں، لیکن کچے رستوں میں جانا بڑا مشکل تھا. تو فیصلہ کیا کہ چلو ناروال تھوڑی کچا چل جائے گی، آگے سڑک آ جائے گی. پھر اس طرح وہاں بھی پھر 2 سال ہم نے گزارے. تو میٹرک ہو گیا. لیکن جو بندہ آگے بڑھتا ہے بیٹھیو، علم کی معرفت پھر پیدا ہوتی ہے. جیسے بچپن میں کھیلتا ہے بچہ تو کوئی اتنا شوق نہیں ہوتا، تھوڑی مار پیٹ جو ہے وہ اسے ڈراتی ہے اور وہ پڑھ لیتا ہے. تو یقیناً ہمارے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا. اگر میٹرک تک ہمیں مار کرنا نہ ڈر ہوتا تو شاید ہم بھی نہ پڑھتے. آپ تو پتہ نہیں کون سی میتھالوجی نے اختیار کر لیا ہے اور ٹیچروں کے لیے کیا قدریں کھڑی کر دی ہیں کہ مارنے پیار. پتہ نہیں کون سا پیار ہے، مجھے نہیں سمجھ آتا. جو بچے کو پڑھاتا ہو مار ہی پڑھاتی ہے. ہم نے بھی مار کے ہی ڈر سے پڑھایا، سمجھے نا. اور اس زمانے میں بڑی دردی سے ماسٹر مارا کرتے تھے. لیکن جو بھاگ جاتے ہیں بچے، وہ تو ظاہر بھاگتے انہیں معرفت نہیں ہوتی علم کی. لیکن جن والدین کو پتہ تھا کہ ہم نے بچوں کو پڑھانا ہے، وہ والے دن ہمیں دیکھے نکالتے چل سکتے اور جاتے تھے ہم. تو پھر جب آگے جاتا ہے آدمی پھر علم کی معرفت ہو جاتی ہے تھوڑی بہت. بی اے ایم اے میں نے ایم اے اردو ہی کیا، پرائیویٹ ہی کیا، گھر پہ بیٹھ گئے. تو اور بھی بہت سارے اساتذہ سے پڑھنے کا اتفاق ہوا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ مجھ پہ بہت زیادہ جو اثر ہوا اقبال کا، کیونکہ یہ ہمارا قومی شاعر بھی ہے، شاعر مشرق بھی سے کہتے ہیں، اور یہ نظریہ پاکستان کا خالق بھی ہے. تو ہمارے زمانے میں 100 نمبر کا ایک مضمون جو تھا علامہ اقبال پہ تھا، اور اس کی 3-4 کتابیں اس کی اپنی ہوتی تھی جو ہمارے کورس میں ہوتی پڑھتے. بڑا شوق سے بھی پڑھا، تھوڑا اقبال کو مزہ بھی آیا. جیسے رفیق ثاقب صاحب نے ابھی میرا تعارف ہی کرایا کہ مجھے شعر بھی میں کہتا ہوں، یقیناً کہتا رہا ہوں. اب تو ایک عرصے سے میرا ناطہ ہی ٹوٹ گیا شاعری سے، کچھ سوچتا ہی نہیں ہے. بہرحال کئی کتابیں چھپ چکی ہیں، کئی بہت ساری ایسی ہیں جو چھپنے والی ہیں، ابھی اللہ نے فرصت دی تھی شاید ان کو بھی چھپوا دوں. تو اس کے علاوہ میری شاعری کے کچھ طالب علموں نے ایم فل بھی کیا ہے، تو مختلف لاہور کی کئی یونیورسٹیوں سے. یہ بھی ایک سادہ تھا میرے لیے کہ گو کا ناجا. اب یہ ڈاکٹر قدیر سے میری 99 میں ملاقات ہوئی، 1999 میں. یہ ہمارے ناروال کالج میں آئے، بی ایس سی بلاک کا انہوں نے افتتاح کیا. حسن اقبال صاحب کو دیکھا ہے. تو میرے بہت سارے دوست ہیں جو جانتے تھے مجھے شاعری میں. اللہ گری کے رحمت کرے، رفیق بٹ صاحب تھے. انہوں نے کہا نقوی صاحب بڑا بندہ آ گیا، بڑا ہی بڑا بندہ آ رہا ہے، نقوی کو لے ہی آ گیا. میرے دل میں بھی یہ کسم تھی کہ اللہ کو تجھے میرے مہلت دے تو میں ڈاکٹر کو لکھوں ڈاکٹر. اور وہ گھر میں میرے آگے ناروال میں ملاقات کا شرف بھی ملا سب سے ملا. تو الحمدللہ میں نے پھر ان پہ جو نظم لکھی نا، وہ میری نظم ذرا وہی بات تھا. گرلس کالج میں لے گئے، وہاں اساتذہ کو پڑھائی جگہ جگہ. اور فیصلہ یہ کیا کالج کے اسٹاف نے کہ ہم جو اپنے چیف گیسٹ کو انعام دیتے ہیں نا، یہ ہماری روایت تھی ناروال کالج کی. تو یہی نظم ہم دیں گے. اب نقوی صاحب آپ چھوڑ دیں اس نظم کو، ہم اسے خود لکھوائیں گے، خود فریم کرائیں گے اور ڈاکٹر کو پیش آپ ہی کریں گے. چنانچہ وہ انہوں نے سب کچھ کر لیا، خرچہ ورچہ کام کیا اور پیش بھی میں نے کی. پھر مجھے اتفاق ہوا ڈاکٹر صاحب کے ساتھ میں جانے کا، پھر اسلام آباد جہاں وہ رہتے تھے تفصیلاً ملاقات ہوئی. میرے بیٹے کے بلکہ ساتھ میں رہے، تو میں نے وہاں بھی یہ وہ اپنی نظم جو تھی اویزہ دیکھی اس پر بڑی خوشی ہوتی. پھر مجھے ہی ڈاکٹر صاحب نے کتاب پیش کی
وہ یوں کہ انہوں نے کہا کہ یار میری شاعری لکھی ہے، لوگ جہاں جہاں بھی مجھ پہ کسی نے لکھا ہے، وہ جہاں باغ مرزا نے جناب وہ ایک خراج تحسین کے عنوان سے وہ کتاب چھپوائی ہے، کافی موٹی میرے پاس ہے جو دیکھا ہوگا کہ وہ آپ